अस्सलाम वालेकुम। मुल्की सियासत में बात हो रही है इन हाउस तब्दीली की। ये इन हाउस तब्दीली कैसे आएगी, कौन सी जमातें हैं जो इसमें अहम किरदार अदा कर सकती हैं, और इन हाउस तब्दीली अगर आती है तो उसके बाद अपोजिशन का लाहा अमल क्या होगा, ये तमाम हम आपको बताएंगे आज की वीडियो में। मैं हूं सरफराज राजा, आप मौजूद हैं हमारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल पर। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि हमारी वीडियोज़ की अपडेट आप तक बर वक्त पहुँच सकें। तो दोस्तों, बात हम कर रहे हैं इन हाउस तब्दीली की। इससे पहले हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने आपको बताया था कि अपोजिशन का लाहा अमल क्या होगा, और उसमें हमने आपको ये बताया था कि इन हाउस तब्दीली के हवाले से जो अपोजिशन की सफ़ों में आइनी माहिरीन और बुज़ुर्ग सियासतदान मौजूद हैं, उन्होंने बताया है कि इन हाउस तब्दीली ही वाहिद रास्ता है मौजूदा हुकूमत को हटाने का। इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, ज़बरदस्ती इस हुकूमत को घर नहीं भेजा जा सकता। तो इस हवाले से डिलिब्रेशंस हुई हैं अपोजिशन की अपनी जमातों के अंदर। तो उसके बाद अब इन हाउस तब्दीली के हवाले से हमारे सामने ये सूरत आ रही है कि अपोजिशन अब इन हाउस तब्दीली पर गौर कर रही है, और पीपल्स पार्टी ने कह भी दिया है कि वो इन हाउस तब्दीली के लिए जाएंगे। इस हवाले से अभी तक अपोजिशन में इत्तेफाक राय नहीं, लेकिन हम आपको पहले ही बताएंगे इन हाउस तब्दीली आएगी कैसे। तो इसके लिए तरीक़ाकार ये होता है कि अदम एतमाद की तहरीक लाई जाती है वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़, और उसके लिए आइनी ज़रूरत ये है कि जो कौमी असम्बली के टोटल अरकान हैं, कुल अरकान की जो तादाद है उसका 20% अरकान अपने दस्तखतों के साथ एक रेजोल्यूशन जमा कराते हैं असम्बली सेक्रेटेरिएट में, जिसमें कहा जाता है कि वज़ीर आज़म जो है वो ऐवान का एतमाद खो चुके हैं, और इस हवाले से उनकी करारदाद पर अमल दरामद कराया जाए और उस पर वोटिंग कराई जाए। ये करारदाद जब पेश होती है तो उसके बाद कम से कम 3 दिन और ज़्यादा से ज़्यादा 7 दिन का वक्त है जिसमें ये इस पर वोटिंग होती है। और इसमें जो अहम बात है वो है नंबर गेम। तो नंबर गेम हम आपको बताते हैं कि पाकिस्तान की जो कौमी असम्बली है उसके कुल अरकान की तादाद 342 है, और इस वक्त 2 नशिस्तें खाली हैं। अगर वोटिंग होती है तो इन नशिस्तों का भी काफ़ी अहम किरदार होगा, इस बारे में हम आपको बताएंगे आगे चल के। इससे पहले बात कर लेते हैं कौमी असम्बली में नंबर गेम के हवाले से। तो 340 नशिस्तें इस वक्त ऐवान की हैं, और उसमें हुकूमत का जो इत्तेहाद है उसकी नशिस्तें हैं 180, और इसमें तहरीक इंसाफ के अरकान की तादाद है 156, और 342 के ऐवान में 172 अरकान चाहिए सादा अक्सियत के लिए वज़ीर आज़म को अपने ओहदे पर बरकरार रहने के लिए। और इसमें अगर हम बात करें तो जो ब्रेकअप है उसमें 156 PTI की नशिस्तें हैं। इसके अलावा MKM की 7 नशिस्तें हैं, मुस्लिम लीग काफ मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म की 5 नशिस्तें हैं, और 2 आज़ाद अरकान हैं जो कि हुकूमत की हमायत कर रहे हैं। इसके अलावा अवामी मुस्लिम लीग का 1 रुकन शामिल है, जबकि जमहूरी वतन पार्टी का 1 रुकन शामिल है। तो ये कुल मिला के एक तादाद बनती है 180। अगर हम बात करें अपोजिशन की, जिसका ही रोल है इसमें सारी अदम एतमाद की तहरीक में, तो अपोजिशन के अरकान की तादाद इस वक्त है 160, और उसमें 83 अरकान हैं मुस्लिम लीग नून के, 55 अरकान हैं पीपल्स पार्टी के, जबकि 15 अरकान मुत्तहिदा मजलिस अमल के हैं। इसके अलावा 2 आज़ाद अरकान हैं जो कि अपोजिशन का साथ दे रहे हैं, और 4 अरकान वो हैं जो कि बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मेंगल ग्रुप के हैं, और 1 रुकन जो है वो अवामी नेशनल पार्टी का है। ये तमाम अपोजिशन मिलाकर 160 तादाद बनती है अपोजिशन की। अब बात करते हैं उन 2 नशिस्तों की जो कि खाली हैं। तो दोस्तों, ये 2 नशिस्तें जो हैं ये बेसिकली अपोजिशन की नशिस्तें हैं। एक नशिस्त JUI की है, मुनीर औरकज़ई के इंतकाल की बायस की नशिस्त खाली हुई थी। इसके अलावा एक नशिस्त जो है वो पंजाब से है, और ये नशिस्त मुस्लिम लीग नून के रुकन के इंतकाल के बायस खाली हुई थी। तो इस बात की तवक्को यही की जा रही है कि ये नशिस्तें दोबारा अपोजिशन को ही मिलेंगी। उसकी वजह यह है कि एक तो अपोजिशन के स्ट्रॉन्ग हल्के हैं, उसके अलावा अगर हम देखें तो अमूमन ये होता है कि कहीं भी किसी रुकन के इंतकाल की सूरत में अमूमन हम देखते हैं कि उसके जो जानशीन आते हैं वो इंतखाब जी जाते हैं, उनको एक सिंपैथी का वोट भी मिलता है, और अपोजिशन के स्ट्रॉन्ग हल्के भी हैं। तो इस बात के इम्कानात हैं कि दोनों नशिस्तें अपोजिशन को मिल जाएंगी, और अगर ये नशिस्तें अपोजिशन को मिलती हैं तो अपोजिशन की कुल तादाद 162 बन जाएगी। अब अपोजिशन को 10 अरकान की ज़रूरत होगी अवान में अपनी अक्सरियत कायम करने के लिए। तो उसमें हमने आपको बताया कि तहरीक इंसाफ के अलावा 7 नशिस्तें MKM की हैं, 5 नशिस्तें मुस्लिम लीग काफ की हैं, जबकि 3 नशिस्तें ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस की हैं, यानी GDA की, जो कि हुकूमत के इत्तेहादी हैं। इसके अलावा AML है, अवामी मुस्लिम लीग, और जमहूरी वतन पार्टी है, और 2 आज़ाद अरकान हैं। तो हम आपको बताएं कि हुकूमत को अपनी अक्सरियत बरकरार रखने के लिए अपनी नशिस्तों के अलावा मज़ीद 16 अरकान की हमायत दरकार है, जो कि इस वक्त उसको हासिल है। लेकिन अब इसमें सूरत हाल ये है कि अगर अपोजिशन अदम एतमाद की तहरीक लेकर आती है तो 172 अरकान उनको ऐवान में लाने होंगे अपनी करारदाद, अपनी तहरीक की मंजूरी के लिए।
تو اس طرح اگر 2 نشستیں جو فروری میں الیکشن ہونے جا رہا ہے ضمنی الیکشن وہ اپوزیشن حاصل کر لیتی ہے تو ان کے تعداد ہو جائے گی 162 اور ان کو مزید 10 ارکان کی حمایت درکار ہوگی. اب یہ 10 ارکان کون ہو سکتے ہیں؟ تو اس میں کوشش کی جا رہی ہے کہ ایم کیو ایم کو کسی طریقے سے ساتھ ملایا جائے, ایم کیو ایم کی حمایت حاصل کی جائے, اور 2 آزاد ارکان جو ہیں ان کے بارے میں بھی اپوزیشن ان سے رابطے میں ہے. اس کے علاوہ مسلم لیگ کاف سے بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ مسلم لیگ کاف کو اس میں آن بورڈ لیا جائے تحریک عدم اعتماد میں, اور تو 10 ارکان مزید چاہیے ہوں گے, اور اگر ضمنی انتخابات میں کامیابی نہیں ملتی اپوزیشن کو تو 12 ارکان کی ضرورت ہوگی. تو یہ 12 ارکان اب اتحادی جماعتیں ہیں, اور اس ساری صورتحال میں جو فائدہ اٹھا رہے ہیں وہ اتحادی ارکان ہی ہیں, اتحادی جماعتیں ہی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ سینٹ کے انتخابات آ رہے ہیں, اور سینٹ کے انتخابات میں پنجاب میں مسلم لیگ کاف اور سندھ میں ایم کیو ایم اب اس بارگیننگ پوزیشن میں ہیں کہ وہ کم از کم ایک نشستیں اپنے ارکان کو دلا سکیں سینٹ کے انتخابات کے حوالے سے. تو جو اپوزیشن کی حکمت عملی ہے ان ہاؤس تبدیلی کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے پہلے کہ اس پر اتفاق رائے بالکل نہیں. مولانا فضل الرحمان کسی بھی طرح ان ہاؤس تبدیلی کے لیے راضی نہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ان ہاؤس تبدیلی کے لیے وہ جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس اسمبلی کو تسلیم کر رہے ہیں اور ان انتخابات کو تسلیم کر رہے ہیں جن کو وہ جعلی اور دھاندلی زدہ الیکشن قرار دے چکے ہیں. تو پیپلز پارٹی تو یہ سمجھتی ہے کہ ان ہاؤس تبدیلی ہی واحد حل ہے, اس کے لیے باقی جماعتوں کو متفق کیا جائے گا. مسلم لیگ نون میں ڈیوائڈ ہے, مسلم لیگ نون کے بہت سے ارکان سمجھتے ہیں کہ ان ہاؤس تبدیلی کے لیے نہیں جانا چاہیے, اور اس کی جو بڑی وجہ ہے وہ سینٹ میں چیئرمین سینٹ کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی ناکامی کو قرار دیا جاتا ہے, جہاں پہ ایک واضح اکثریت کے باوجود بھی یہ تحریک کامیاب نہیں ہو سکی تھی. تو اب اس میں جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ سب سے اہم چیلنج جو اپوزیشن کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ 172 ارکان ایوان میں پورے کرنا. اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے تمام ارکان کی ایوان میں موجودگی بھی ضروری بنائیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کی نہ صرف حمایت حاصل کریں بلکہ ان کے ارکان کی اس دن پر ایوان میں موجودگی کو یقینی بنائیں. تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے جس کے لیے کافی زیادہ ورکنگ کرنی ہے اپوزیشن کو ان ہاؤس تبدیلی کے لیے جانے سے پہلے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر وزیر اعظم کے خلاف ایک بار تحریک عدم اعتماد ناکام ہو جاتی ہے تو اس کے بعد 6 مہینے تک تحریک عدم اعتماد نہیں پیش کی جا سکتی. تو یہ آپشن اپوزیشن کے پاس ختم ہو جائے گا اگر یہ تحریک ناکام ہوتی ہے. تو اس کے لیے پوری ورکنگ کے ساتھ اپوزیشن جانا چاہتی ہے کہ وہ جو تحریک عدم اعتماد میں جاتی ہے تو اس والے سے پوری ورکنگ کر لی جائے, اور یہی جو ہے یہ مسلم لیگ نون کے ارکان کا یہی موقف ہے کہ اس والے سے جب تک ورکنگ نہیں ہوتی تب تک اس آپشن کو جو ہے وہ کنسیڈر نہیں کرنا چاہیے. تو ابھی پیپلز پارٹی کو پہلے تو کنونس کرنا ہے اتحادی جماعتوں کو اپوزیشن کی اپنی, اور اس کے بعد نمبر گیم کے حوالے سے جوڑ توڑ شروع کرنا ہے. سینٹ کے انتخابات کافی اہم ہیں چونکہ اب مسلم لیگ نون بھی کہہ چکی ہے کہ سینٹ کے انتخابات میں حصہ لے گی, جے یو آئی بھی لے گی, تمام جماعتیں انتخابات میں حصہ لیں گی, اور جو کہ ان کے آئینی ماہرین نے ہی ان کو مشورہ دیا ہے کہ وہ سینٹ کا میدان ہرگز خالی نہ چھوڑیں. اگر یہ میدان خالی رہتا ہے تو حکومت اکثریت لے کے آ جائے گی اور ان کی اکثریت اگلے 6 سال تک سینٹ میں برقرار رہے گی. اس حوالے سے اب فیصلہ یہ ہوا ہے کہ سینٹ کے انتخابات میں حصہ لیا جائے, اور یہی جو ہے یہ امتحان ہوگا اور یہی فیصلہ کرے گا کہ تحریک عدم اعتماد کی طرف جایا جاتا ہے یا نہیں جایا جاتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اپوزیشن کوشش کر رہی ہے کہ جو حکومت کے ناراض ارکان ہیں ان کی حمایت حاصل کی جائے, اور اگر ان کی حمایت ملتی ہے تو یہ اپوزیشن کے لیے آسان ہو جائے گا. اس حمایت کا اندازہ ان کو سینٹ کے انتخابات میں لگ جائے گا, جہاں پر اگر ان ارکان کی حمایت ملتی ہے تو اپوزیشن اپنی جو ان کا کوٹا ہے اس سے زیادہ نشستیں جیت سکتی ہے. لیکن اگر یہ ارکان حکومت کی حمایت نہیں کرتے, وزیر اعظم کے خلاف ووٹ دیتے ہیں, تحریک عدم اعتماد میں اپوزیشن کا ساتھ دیتے ہیں, تو یہ ارکان جو ہے یہ نااہل ہو جائیں گے آئینی طور پر, کیونکہ آئین میں یہ ہے کہ اگر ارکان تحریک عدم اعتماد میں وزیر اعظم اور پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دیتے ہیں تو وہ نااہل قرار دیے جائیں گے. لیکن اس صورت میں اپوزیشن ان کو گارنٹی دے رہی ہے کہ اگر تو ان کو نااہل قرار دیا جاتا ہے تو اس کے بعد پھر وہ اپنے جو ان کی پارٹی ہے اس کا ان کو ٹکٹ دیں گے انتخابات کے لیے. تو یہ ایک ان کو لالچ دیا جا رہا ہے, انسینٹیو دیا جا رہا ہے کہ وہ حکومت کی حمایت چھوڑ کے ان کی طرف آئیں اور اگلی آئندہ انتخابات میں ان کی پارٹی کا ٹکٹ لے کے انتخابات لڑیں. اب جو ہے وہ یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے تو پھر کیا ہوگا. تو اس حوالے سے جو چیز زیر غور ہے وہ ہم آپ کو بتا دیں کہ اس حوالے سے یہ بات زیر غور ہے کہ اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے تو پھر اپوزیشن اپنا وزیر اعظم یقینی طور پر لائے گی, اور اس حوالے سے اپوزیشن جماعتیں کہہ رہی ہیں کہ مسلم لیگ نون چونکہ بڑی جماعت ہے ایوان کی تو مسلم لیگ نون کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ اپنا وزیر اعظم لے کر آئے. لیکن اس کے بعد کیا ہوگا کہ یہ حکومت نہیں چلے گی, کیونکہ طے یہ ہونا ہے کہ جب نئی حکومت آئے گی, نیا وزیر اعظم آئے گا, اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے تو وہ وزیر اعظم آ کر جو پہلا کام کرے گا وہ یہ ہوگا کہ اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں. اسمبلیوں کی تحلیل کے بعد نئے انتخابات کا اعلان کیا جائے اور تمام جماعتیں ان انتخابات میں حصہ لیں.
اسی نقطے پر مولانا فضل الرحمان کو راضی کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ یہ وہ اس پر راضی ہوں کہ جو ان ہاؤس تبدیلی ہے اس کے لیے کام کیا جائے، جوڑ توڑ شروع کیا جائے. لیکن ابھی تک اس حوالے سے مشاورت جو پی ٹی ایم کے اندر ہونا باقی ہے، اور پی ڈی ایم کے تمام قائدین کو اس بات پر متفق کرنا ابھی باقی ہے کہ وہ تمام اس بات پر پہلے متفق ہوں کہ تحریک عدم اعتماد لائی جانی ہے یا نہیں لائی جانی، یا کوئی دوسرا آپشن استعمال کرنا ہے. تو یہ تمام صورتحال تھی سیاسی میدان سے. آئندہ بھی جو اپڈیٹ ہوگی ہم آپ کو اس سے آگاہ کرتے رہیں گے. ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، اور کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.